अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, स्नो डेजर्ट से मैं हूं उमर वकार, मेरे साथ सीनियर रिपोर्टर अदील भाई मौजूद हैं। आज सेकंड समाअत हुई है रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, और उस पर क्या क्या आर्गूमेंट्स आए पटिशनर्स की जानब से, और अभी सुना गया है अटॉर्नी जनरल को, यानी सुना गया है, उसके बारे में हम मालूमात हासिल करेंगे। जैसे चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा जो हैं, उनका इस टाइम पे माइंड क्या बोल रहा है, और उसके अलावा इस टाइम फैसला क्या आ सकता है स्पेसिफिकली। चीफ जस्टिस ने कहा है कि मोस्ट प्रॉब्ली आज हमने मामला जो है तय करके मोस्ट प्रॉब्ली जो है शायद डिसीजन वो दे दें। तो लेट्स फाइंड आउट। अदील भाई, आज वैसे कैसा आपको फील हो रहा था कि आज हो जाएंगे मामला खत्म? जी, अभी तक जो अदालती कार्रवाई हमने देखी है उससे तो यही लग रहा है कि आज अदालत कंक्लूड कर देगी इन प्रोसीडिंग्स को, क्योंकि चीफ जस्टिस भी वाज़ेह कर चुके हैं कि आज उनको कंक्लूड करना ही है, अदरवाइज़ दीगर जो मुकदमात हैं वो मुतासर हो रहे हैं। आपको मालूम है 18 तारीख को जब समाअत हुई थी सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की, और फुल कोर्ट ही बैठा था, तो उस रोज़ भी सिर्फ एक ही मुकदमा चला था सुबह से शाम तक, और कोई और मुकदमा नहीं उस रोज़ सुना गया। आज भी इसी तरह है। सुप्रीम कोर्ट की जो फाइनल काज लिस्ट है, जो हतमी काज लिस्ट है, उसके अंदर सिर्फ एक ही मुकदमा सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का समाअत के लिए मुकर्रर है, और आज सिर्फ इसी पर तमाम जजेस सर जोड़ कर बैठे हैं, और बताया यही जा रहा है, तासुर भी यही मिल रहा है जजेस की जानिब से कि आज सारा दिन ही समाअत होगी। चीफ जस्टिस ने एक मौके पर वकील साहब से कहा भी है कि अगर आप वक्त ज़्यादा लेंगे तो हमें फिर शाम तक जाना पड़ेगा, और आप फिर तैयारी कर रहे थे कि आपको शाम तक बैठना होगा। आज इंटरेस्टिंगली जब समाअत का आगाज़ हुआ तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सबसे पहले तो उस एक मीटिंग का हवाला दिया जो हाल ही में हुई थी उनकी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदों के साथ। और उस मीटिंग में चीफ जस्टिस ने कहा कि मेरे साथ सीनियर तरीन जज जो है, सीनियर प्यूनी जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद, ये भी मौजूद थे। और उस मीटिंग में वकला ने हमसे एक रिक्वेस्ट की है जो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कमरा अदालत में, कि वकला ये कहते हैं कि हमें दलाइल के दौरान बात करने दी जाए, और जब हम आर्ग्यूमेंट कर रहे हों तो हमसे उस वक्त सवाल न किया जाए, जब हम आर्ग्यूमेंट मुकम्मल कर लें, अपनी बात मुकम्मल कर लें, उसके बाद सवाल किया जाए, ताकि हमारी बात पहले वाली मुकम्मल हो। और अक्सर औक़ात ये होता है जब काउंटर क्वेश्चन होते हैं तो हम अपने आर्ग्यूमेंट भी भूल जाते हैं। उस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हमने उनकी इस दरख्वास्त को माना, और हमने कहा और उसको तस्लीम करते हुए कहा कि ये एक मुनासिब बात है। दूसरी जानिब हमने भी उनसे एक रिक्वेस्ट की कि वकला भी कोशिश करें जो केस लॉ है, जो बुनियादी केस है आपके सामने, उसी पर आर्ग्यूमेंट करें, गैर मुतलका और गैर ज़रूरी दलाइल जो हैं उनसे इज्तनाब करें, ताकि अदालती जो वक्त है वो बचा जा सके। दूसरी जानिब चीफ जस्टिस ने इस कानून के ऊपर भी बात की है। आज सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023, उन्होंने कहा कि एक तासुर ये है कि इस कानून से जो इस कानून के बाद लोग ये समझ रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट और पार्लिमान जो है वो आमने सामने खड़े हो गए हैं। यहाँ पर चीफ जस्टिस ने खुद बोल कर कहा कि मैं लफ्ज़ जंग का इस्तेमाल नहीं करूँगा, वो काफ़ी ज़्यादा मानीखेज़ लफ्ज़ है। दूसरी जानिब उन्होंने ये ज़रूर कहा कि जो कोशिश है हमारी कि इस केस को आगे जल्दी कंक्लूड किया जाए, और उन्होंने ये भी इस खदशे का भी इजहार किया कि मैं तो अपने साथी जजेस के साथ मुशावरत कर रहा हूँ इस कानून के बाद, देखना होगा क्या दीगर जजेस भी करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दीगर जजेस भी कई हैं जो अब आइंदा आने वाले चीफ जस्टिस होंगे। इस बेंच में अगर आप देखें जस्टिस इजाजुल हसन हैं, फिर जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस आयशा मलिक हैं, जस्टिस याया अफरीदी हैं, ये तमाम आइंदा आने वाले चीफ जस्टिस हैं। इसी वजह से उन्होंने कहा कि हमने फुल कोर्ट बिठाया है और आज हम इस मामले को वंस एंड फॉर ऑल सेटल करेंगे, और नज़र यही आ रहा है। और आज की जो हेयरिंग है गुज़िश्ता समाअत के बरक्स, आज की हेयरिंग में मुझे जस्टिस काजी फायद ईसा के मिजाज में काफ़ी ठहराव नज़र आ रहा है, और वो भी अब चाह रहे हैं कि कोई ऐसा फैसला हो जो तकरीबन सब के लिए ही काबिल कबूल हो। गुज़िश्ता समाअत पर चीफ जस्टिस ने एक ऑब्जर्वेशन दी थी, और उससे हमें ये तासुर मिला था कि शायद इस फैसले में जो इस केस का फैसला आएगा उसमें हमें इख्तिलाफी नोट भी बड़ी तादाद में नज़र आए, क्योंकि चीफ जस्टिस ने खुद कहा था कि हम जो हमने हमारी राय है उसके मुताबिक फैसला कर देते हैं, जिसने अपना फिर नोट देना है वो नोट भी दे दे। और उसके बाद उसके ऊपर काफ़ी तनकीद भी हुई थी। आज चीफ जस्टिस ने उस चीज़ को भी ओवरकम किया है। जहाँ तक बात है आर्ग्यूमेंट्स की, तो आज इकराम चौधरी साहब न्याजुल्लाह न्याजी एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद रहे हैं, माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है। उन्होंने उनके वकील इकराम चौधरी ने सबसे पहले आर्ग्यूमेंट्स का आगाज़ किया, और चीफ जस्टिस ने उनको शुरू में ही स्नब करते हुए कहा कि आप गैर ज़रूरी बातों से इज्तनाब करें और सियासी तकारीर से भी आप परहेज़ करें, यहाँ पर सिर्फ लीगल आर्ग्यूमेंट्स करें। बहरहाल
انہوں نے ایک سوال اٹھایا لیجسلیٹو کمپیٹنس کا، کیا پارلیمان بااختیار ہے سپریم کورٹ سے متعلق قانون سازی کرنے میں یا نہیں؟ اس سوال کا جواب عدالت نے بار بار ان سے پوچھا۔ جسٹس اعجاز الحسن نے ان کے لیے آسان کیا کہ اس سوال کے دو حصے ہیں، ایک کہ آیا پارلیمان کے پاس لیجسلیٹو کمپیٹنس ہے، اگر ہے تو پھر کس قانون کے تحت یہ جو قانون بنایا گیا ہے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ، یہ الٹرا واری ہے یعنی آئین سے متصادم ہے، ہمیں یہ بتائیں۔ بدقسمتی کے ساتھ سوالات اتنے زیادہ تھے، کچھ وکیل صاحب کی شاید تیاری بھی نہیں تھی، وہ عدالت کو اس ایک سوال کے جواب پر سیٹسفائی نہیں کر سکے، جواب تک نہ دے سکے۔ بار بار عدالت نے ان سے پوچھا کہ آپ ہمیں بتائیں، وہ ایک شک نہ بتا سکے، بار بار وہ بھی بات کرتے رہے بنیادی انسانی حقوق کی کہ وہ متاثر ہو رہے ہیں۔ تو عدالت نے کہا کہ آپ بتائیں کہ آئین کے آرٹیکل کون سے آرٹیکل کے تحت آپ یہ بات کر رہے ہیں۔ تو وہ خیر اس میں انہوں نے اب عدالت سے یہ کہا کہ اب دیگر جو آرگومنٹس ہیں وہ میں تحریری شکل میں دوں گا۔ اس کے بعد حسن عرفان صاحب ایک اور وکیل ہیں، لاہور سے ان کا تعلق ہے، وہ ایک اور پیٹیشنر ہیں، غالباً ان کا نام مدثر ہے، وہ بھی وکیل ہیں، ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے آرگومنٹس کا آغاز کیا ہے اور انہوں نے اپنے آرگومنٹس کے آغاز پر پہلے تو جو پریویس کونسل سے پوچھے گئے سوالات تھے لیجسلیٹو کمپیٹنس سے متعلق، اس کا جواب دینے کی کوشش کی۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ وہ سوال ہم نے ان سے پوچھا تھا، آپ جو اپنے آرگومنٹس ہیں اپنے طریقے سے دیں۔ اس کے بعد انہوں نے جو صدر مملکت ہیں، کیونکہ ایز ہیڈ آف دا گورنمنٹ انہوں نے ان کو شو کیا، انہوں نے کہا کہ ان کی ایک پریس ریلیز آئی تھی اور اس پریس ریلیز میں یہ جو قانون ہے ان پرٹیکولر سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ، اس سے متعلق کچھ باتیں تھیں، وہ پریس ریلیز انہوں نے پیش کرنا چاہی تو عدالت نے ان کو روک دیا اور کہا کہ جو ریکارڈ پر موجود ہے پہلے سے تمام تر چیزیں، ہم اس کو دیکھ کر اس کیس کو آگے لے کر چلیں گے، یہ نہیں کہ آپ کا جو دل چاہے آپ آ کر پیش کر دیں۔ پریس ریلیزز پر تو ہم لوگ کیسز کو نہیں سن سکتے، تو آپ لیگل آرگومنٹس دیں۔ ابھی ان کے آرگومنٹس جاری ہیں، وقفہ آپ کو معلوم ہے 11 بجے ہر عدالتی کارروائی میں ہوتا ہے یہاں پر، اب 11 سے 11:30 بجے تک وقفہ، اور جب تک یہ ویڈیو ناظرین تک پہنچے گی سماعت کافی آگے چل پڑی ہوگی، اور اس کے بعد وہی وکیل حسن عرفان صاحب اپنے آرگومنٹس کو دوبارہ جاری رکھیں گے۔ اور عدالت نے اس بات پر زور دیا ہے کہ وکلاء آج اپنے آرگومنٹس محدود رکھیں، شارٹ کرسپی رکھیں، اور ان کو آج ہی کنکلوڈ کرنے کا بھی وہ کہہ رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں مزید آگے کیا ہوتا ہے۔ ایک انٹرسٹنگلی ہم نے دیکھا ہے کہ ججز آج غیر متوقع طور پر خاموش ہمیں نظر آئے۔ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب شروع میں کافی زیادہ وہ کوسچن کرتے رہے اور بار بار گرل بھی کرتے رہے۔ جسٹس سردار طارق مسعود جو ان کی دائیں جانب بیٹھے ہیں، انہوں نے ان کو روکا، ان کو اپنے پاس بلایا، ان سے ایک مشورہ کیا، اور پھر چیف جسٹس نے خود کہا کہ مجھے جج صاحب نے روک دیا ہے مسکراتے ہوئے۔ اس کے بعد چیف جسٹس بھی خاموش رہے اور جسٹس سردار طارق مسعود نے وکلاء سے گزارش کی کہ آپ لوگ جو اپنے آرگومنٹس ہیں، لیگل آرگومنٹس ہیں، وہ دیں، اور جو سوال آپ سے پوچھے جا رہے ہیں ان کا جواب دیں، آپ ادھر ادھر کی باتیں نہ کریں۔ تمام دیگر ججز وہ بھی خاموش رہے۔ اب سماعت کے اختتام پر، جب سماعت اختتام کو پہنچی، جسٹس منیب اختر، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس آپ کہہ سکتے ہیں جسٹس اطہر من اللہ، ان تمام نے کچھ آبزرویشنز دی، کچھ سوالات ریز کیے۔ اور ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ آج کی سماعت میں سب سے پہلا جو سوال چیف جسٹس کے علاوہ کسی جج نے اٹھایا تو وہ اٹھایا جسٹس اطہر من اللہ نے، اور انہوں نے 1958 کے مارشل لاء سے متعلق بات کی، اور اس کا جواب پھر جسٹس منیب اختر نے دیا۔ اور جب جسٹس منیب اختر نے لیجسلیٹو کمپیٹنس کا سوال اٹھایا تو اس سوال کا جواب جسٹس محمد علی مظہر نے دیا، اور جب جسٹس محمد علی مظہر نے بات کی تو اس کا جواب جسٹس اعجاز الحسن نے دیا۔ تو یہ ایک ہم کہہ رہے ہیں کہ ایک ہلکی پھلکی جو ہے نا ججز کے درمیان بھی بات چیت چل رہی ہے۔ جسٹس عائشہ ملک آج کی سماعت میں مکمل طور پر خاموش رہی ہیں۔ گزشتہ سماعت پر آپ کو معلوم ہے ان کا ایک سوال تھا جس پر کافی زیادہ تنقید بھی ہوئی سوشل میڈیا پر غیر ضروری طور پر، جو کیونکہ ان کا میں تو سمجھتا ہوں سوال بھی بڑا ویلڈ تھا، اور اس سوال کے بعد جو کچھ سوشل میڈیا پر ہوا شاید اس کی وجہ سے آج وہ اجتناب کر رہی ہیں، اور جو آبزرویشنز ہیں وہ شاید اب سماعت جو آگے بڑھے گی دیگر ججز بھی اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل بھی ہیں، تمام ججز۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، اور ہم توقع کر رہے ہیں کہ عدالت آج جلد ہی اس کیس کو کنکلوڈ کر دے، کیونکہ ہماری بھی اتنی ہمت نہیں ہے کہ شام تک بیٹھے رہیں۔ اچھا، ایک اور بڑی انٹرسٹنگ چیز ہم نے دیکھی، جب ججز انٹر ہوئے ہیں پیچھے وہ شلوار قمیض میں جنا کیپ ٹوپی پہنے والے جو لوگ ہیں افراد وہ نہیں تھے۔ وہ سر وہ یہ ایک پریسیڈنٹ ہے، ایک کنونشن ہے یہاں پر سپریم کورٹ میں، جب بھی ججز صاحبان سپریم کورٹ کے کمرہ عدالت میں داخل نظر آئے ویسے نہیں وہ ہوتے ہیں، وہ پہلے جو عدالت ججز کے گاؤنز ہوتے ہیں وہ لے کر جاتے ہیں، کرسیوں پر پڑے ہوتے ہیں، وہ باہر لے کر جاتے ہیں سیریمونیل ہال میں، وہاں پر ججز اکٹھا ہوتے ہیں، وہ ان کو پہناتے ہیں،
وہ جب گاؤن پہن لیتے ہیں ججز، اس کے بعد وہ قاصد دروازہ کھولتے ہیں اور قاصد پھر ایک ایک کر کے جو جس قاصد کی جس جج کے ساتھ ڈیوٹی ہوتی ہے اس کرسی کے پاس، اس جج کی کرسی کے پاس کھڑا ہو جاتا ہے اور آواز لگائی جاتی ہے، صدا لگائی جاتی ہے کہ ججز آ گئے ہیں یا کورٹ آ گیا ہے۔ دروازہ کھلتا ہے سرمونیم ہال سے، جو سپریم کورٹ کا کمرہ عدالت نمبر 1 کا۔ ججز سینیارٹی کے حوالے سے آپ کہہ سکتے ہیں پہلے جو جونیئر ججز ہیں وہ انٹر ہوتے ہیں اور آخر میں چیف جسٹس آتے ہیں، اور جب چیف جسٹس کرسی کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں اور تمام جو قاصد ہیں وہ بھی کرسیوں کی بیک سائڈ پر کھڑے ہوتے ہیں، اور چیف جسٹس کے بیٹھتے ہی تمام ججز پھر احتراماً باقی ان کے بعد بیٹھتے ہیں، اور پھر قاصد کرسیوں کو کھسکا کر ججز کے قریب رکھتے ہیں اور پھر جا کر کرسی جو سائڈ پر لگی آپ کہہ سکتے ہیں سیڑھیاں ہوتی ہیں کمرہ عدالت کے اندر، رائٹ سائڈ اور لیفٹ سائڈ، ان کرسیوں پر جا کر وہ پھر آرام کرتے ہیں اور اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ اب کب عدالت برخاست ہوگی اور وہ پھر اٹھیں گے اور اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ جی بالکل۔ ویورز، آج کی جو چھوٹی اپڈیٹس تھی کنسرننگ دس سماعت ہم نے آپ کے سامنے کی، انشاءاللہ اگلی دفعہ بھی حاضر ہوں گے۔ ابھی یہ کنٹینیو کر رہے ہیں معاملہ، آج ڈیسیجن آتا ہے اگلی دفعہ ہوتا ہے، لیٹس سی کہ آگے کتنے آرگومنٹس پیش ہوتے ہیں اور فائنل آؤٹ کم اس کی کیا رکھتی ہیں۔ مجھے اور عدیل بھائی کو اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی دفعہ حاضر ہوں گے۔